عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. مصطفى جاني رحمة بلا حسنا شمع بزم دایت بلا حسنا اور جن کی ہر ہر ادا سنتے شمعِ بزمِ دائی اور جن کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے سارا جہاں کملی والے کی رحمت بلا حوصلہ مصطفیٰ جانِ رحمت بلا حوصلہ شمعِ بزمِ دایت بلا حوصلہ یا رسول اللہ تیرے در کی اور گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی چھاؤں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة مبارك وسلم. اللهم إني أسألك إيمانا مستقيما وقدرا دائما ونذر رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا لسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا حلالا طيبا وسعيا مشكورا وذما مقبولا ودعاء مستجاب ولقال نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أحكم الحاكمين يا رب العالمين. مولا کریمان 91 قرآن پاک کا سباب 199 سپاروں کا سباب 380 سورہ یاسین کا سباب 14,000 کلمے کا سباب درود پاک 24,380 کا سباب سورت ملک 363 کا سباب 2,000 درود شریف کا سباب جو بھی کلمہ کلام ہر تام جو بھی اول سے آخر کا جو بھی کلمہ کلام پڑھی گئی مولا کریمہ ہے تام جنگر پکیا مولا کریمہ سب کچھ تیرے بار کا پیش کرنا قبول فرما. ادھر سباب آخر ہمدار مدین تائیدار احمد مجتبا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دربار حدیثاً توفتاً زیرانتاً عقیدتاً محبتاً پیش کرنا قبول فرما. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے
پاک ال بیت ال رسول حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاجا خلفا راشدین فما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنی بھی امت محمد حال تے مان قصہ چل گئے سب پچھن فما مولا کریمہ پین تے پاک جن مسما بارہ امام بی دستگیر صبح دین مکانی خود قربانی غوثی سمدانی حضرت پیر عبد القادر جیلانی الحسنی وال حسین رضی اللہ تعالی عنہ پچھن فما سلسلہ قادیہ چشتیہ نوشبندی اویسیا سیالی حسینیا چرغ نشایا جو بھی صلاح سے تنیک رو پیش خدمات مولا کے مقدس سباب حضرت پی سید چراغ علی شاہ پی محمد علی شاہ پی عبد شاہ پی ندر حسین شاہ اور دیگر تمام سادات پیش خدمات مولا کے اس آستار کے جتنے احباب بنی سے چل گئے سب پیش خدمات مولا کے ما حاضرین کے جتنے بہتر کار بنی سے چل گئے سب پیش خدمات مولا کے سب کی حاضری اپنے بارگاہ میں قبول خدمات مولا کے اس آستان کے جو بھی مریدین متقین جو بھی عقیدت مند جو بھی آسا مرادہ لے کر ملک میں اس آستانے کے سب کے نام ملک میں سب کی آسا مرادہ پوری فرما ملک میں سب کی دل مرادہ کو پورے فرما ملک میں ہم سب کو اپنے پیر مرشد کا احترام کرنے والے بنا اور نیک لوگوں کی صبح تا فرما اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے بنا اللہ ربی کی ورحم انتا خیر واقمی یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یا بڑے مشکل شاہ مشکل کو شاہ کا ساتھ ہو یا الہی بھول جم نزا کی تکلیف کو شادی در اس مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی گرمی مشہ میں جب بھر کے بدن دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو یا الہی رحمہ مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اکرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل حال کا شہ مشکل کو شاہ کے واسطے کر بلائی رد شہید کر بلا کے واسطے الہی باق محمد رسول دو ہم گناہ گار دے کر قبول مولا کریم ہم سب کو اپنے پیر مرشد کا احترام کرنے والے بنا ان کا سر تا دیر امر سر پر قائم دم فما مولا میں یہ آستانہ قیامت تک جاری و ساری فما اور اسی طرح دنیا آتی رہی جاتی رہے فیض پاتی رہے مولا کریم اس آستانے کے ساتھ محبت کرنے والے بنا اور اس آستانے سے فیض حاصل کرنے والے بنا مولا کریم اپنے پیر مرشد کے احکامات کو ماننے والے بنا اور ہم سب کو پائیں گا نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما مولا کریم جن کے والدین دنیا سے چل گئے ان کی بخشش فرما اور جن کے والدین حیات ان کو اپنے والدین کا فرمدار اور خیمدار بنا اللہم ربی فی ورحم انت خیر واقمین اللہم ربنا تقبل منا هذه الدعاء مع جماعة المسلمين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى رسول خير خلق محمد رحمتك يا ارحم الراحمين Thank you.
تمام اہل عقیدت اہل نسبت تمام پیر بھائیوں کو گزارش ہے کہ پنڈال کے اندر تشریف لے آؤ. حضور قبلہ شاہ صاحب کا حکم آ گیا ہے کہ محفل پاک کے لیے شروع کر دیتا جائے اور انتظامیہ کے احباب جڑے اپنی اپنی ڈیوٹی کے مامور نے میری آواز وہاں تک جا رہی ہے اے دوست جڑے سین کے اندر اس وقت آنا ڈول بل مصروف نے انہوں نے گزارش کی جائے کہ ان کے آدھے پاس شروع ہو گئے اس واسطے مدرسن بند کر پا رہے
ਕਦੋਂ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਸੋਹਣ ਆਇਆ ਜੀ ਵਕਾਰ ਸਾਲਾਨਾ ਉਸੇ ਪਾਰ ਬਮਕਾਮ ਅਸਤਾਨਾ ਅਲੀਆ ਤਲੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਬਾਰਗਾਹ ਕਾਦੀਆ ਨਸ਼ਾਹੀਆ ਚਰਾਗੀਆ ਸਦਾਤ ਉਜ਼ਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਲਹਾਏ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅਹਲੇ ਅਕੀਦਤ ਅਹਲੇ ਨਿਸਬਤ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ। ਬੇਟਾ ਕਲਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਤਸੱਵਫ ਸਰਤਾਜੁਲ ਔਲੀਆ ਸਰਕਾਰੇ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨੌਸ਼ਾ ਜੰਗਪੁਰ ਸਰਕਾਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਲਮਾ ਸੱਚਾ ਕੌਲ ਹੈ, ਕਲਮਾ ਸੱਚ ਕਲਾਮ, ਨੌਸ਼ਾ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਲੈ ਲੈ ਸੱਚਾ ਨਾਮ, ਨੌਸ਼ਾ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਲੈ ਲੈ ਸੱਚਾ ਨਾਮ, ਨੌਸ਼ਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆਖਿਆ ਸੱਚਾ ਕਲਮਾ ਗੱਜ, ਸੱਚਾ ਕਲਮਾ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਰੱਖੇ ਲੱਜ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗਾਣੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਕਾਇਕ ਦਾ ਸੱਚ ਦਾ ਦਰਸ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੱਖ ਕਿਤਾਬਾਂ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਤੇ ਉਸ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬਲੀ ਇੱਕ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੈਅ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਵਾਦੀ ਇਸ਼ਕ ਵਸੇ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਉਸ ਵਲੇ ਤੈ ਸ਼ਵਰ ਜਾਦਾ ਇਸ ਸਭ ਸਾਲਾ ਦਾ ਆਹੇ ਗਾਹੇ। ਮੈਂ ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨ ਜਨਾਬੇ ਕਿਬਲਾ ਫਿਰ ਸੈਯਦ ਨਾਸਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਤ ਬਰਕਾਤ ਅਮੁਲ ਕੁਦਸੀਆ ਜੇਬ ਮਸਲਾ ਦਾਸਤਾਨ ਆਇਆ ਲਿਆ ਆਪ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆ ਚੁੱਕਾ ਕਿ ਮਹਿਫਲ ਪਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਹਿਮਾਨ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਨਾਖਾਨ ਅਹਿਬਾਬ ਦੇ ਨਾਮ ਦਰਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਕੁਝ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਕਤ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮਸਲਾ ਇਹ ਬਣ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਤਿਲਾਵਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਵੀ ਨਾਥ ਖਾਨ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾ ਦਿਓ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤਾਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿੰਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਹੁਕਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿੰਦੇ ਪਏ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨੂੰ ਆਪ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਬਾਕਾਇਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ, ਆਗਾਜ਼ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਲਗਾਉਣੇ ਆ। ਨਸ਼ਾਈ ਕਾਦਰੀ ਦਰਵੇਸ਼ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਇੰਜ ਬਹਿਣਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਬਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬਲੀਆਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਇੱਕ ਨਾਰੇ ਤੋਂ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ। ਆ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਜੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਬੋਲਦੇ ਤੇ ਜ਼ੌਕ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੌਕ ਤੇ ਮਹਿਫਲ ਦੀ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਰੌਣਕ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦਾ ਰੰਗ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ। ਇੱਧਰੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਘੱਟ ਆਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸਟੇਜ ਤੇ। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ। ਇਹ ਨਾਰਾ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦੇ, ਇਹ ਨਾਰਾ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਰਾ ਸਾਡਾ ਦੀਨ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਰਾ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨ ਹੈ। ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ। ਮਿਲੀ ਨਾ ਦੌਲਤ ਇਰਫਾ ਫਜ਼ਲ ਨਿਕਾਹੇ ਅਲੀ, ਅਮੀਨ ਰਾਜ਼ੇ ਨਬੂਵਤ ਹੈ ਬਾਰਗਾਹੇ ਅਲੀ। ਉਠੇ ਕਾ ਕੂਚਾਏ ਮਹਿਸ਼ਰ ਮੇ ਸੁਖਰੁ ਆਜ਼ਮ, ਆਜ਼ਮ ਫਕੀਰੇ ਕੂਚਾਏ ਸ਼ਬੀਰੁ ਖੈਰ ਖਾਹੇ ਅਲੀ। ਆਏ ਹੈਦਰੀ, ਆਏ ਗੌਸੀਆ, ਆਏ ਗੌਸੀਆ। ਆਸਨ ਆਲੀਆ ਤਲੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਆਸਨ ਆਲੀਆ ਤਲੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰੀਫ। الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون صدق اللہ مولانا العظیم۔ ثم قال اللہ تعالی فی القرآن الحکیم اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور صدق اللہ مولانا العظیم۔
اللہ رب العزت دے مقدس نام تو، اللہ قادر قدیم دے مقدس نام تو، اللہ سمیع بصیر دے مقدس نام تو، اللہ علیم خبیر دے مقدس نام تو، رب سرکار دے مقدس نام تو، پروردگار دے مقدس نام تو، مالک و مختار دے مقدس نام تو، مالک و مختار دے مقدس نام تو، اول و آخر دے مقدس نام تو، ظاہر و باطن دے مقدس نام تو، مالک رحمان و رحیم دے مقدس نام تو، رحمان و رحیم دے مقدس نام تو، باب و رحیم دے مقدس نام تو، آج بھی اس محفل پاک کا آغاز کر رہے ہیں کہ سارے زمانے پالدا اللہ میرا اللہ میرا، میں بڑی پھیٹ انداز گل کر رہے ہیں تے تہاڈی خدمت صرف ایک گزارش ہے، تسی یقیناً سن رہے ہو سماعت کر رہے ہو، پر جے کتے کتے سبحان اللہ کہندے رہو گے تے ماحول سونا ہو جائے گا، سٹیج نوں داد ملدی رہے گی، تہاڈی سبحان اللہ جس انجی ہے جویں کسی گڈی دے اندر فیول ڈال دتا جائے، کیونکہ فیول تو بغیر گڈی نہیں نا چل سکدی، اے جڑی نہ تھانا دی گڈی ہے نا تہاڈی سبحان اللہ ماشاءاللہ نال سیدھی سیدھی گل ہے، کیونکہ بندہ سنان والا جنہ مرضی سریلا ہوئے اگے سنن والا ہی سریلا نہ ہوئے تے سنان والا بیکار ہے، بندے نو بیدار ہو کے ہوشیار ہو کے بہنے سارے زمانے پال دا اللہ میرا اللہ میرا، دکھ بندیاں دے ٹال دا اللہ میرا اللہ میرا، دکھ بندیاں دے ٹال دا اللہ میرا اللہ میرا، کی کھولا اگے اس دے ٹکڑے میں اپنے حال دے، محرم میرے حال دا اللہ میرا اللہ میرا، محرم میرے حال دا اللہ میرا اللہ میرا، محرم میرے حال دا، شاہ حسین فرمانے نے کہ ربا میرے حال دا، محرم تو اندر تو اے باہر تو اے میرے نوم نوم تو، ربا میرے حال دا محرم تو، سارے زمانے پال دا سارے زمانے پال دا اللہ میرا اللہ میرا، دکھ بندیاں دے ٹال دا اللہ میرا اللہ میرا، اور واللہ خیر الماں کریم ارشاد نہ بھولی ذرا، واقف ہے تیری چال دا اللہ میرا اللہ میرا، اسے واسطے اہل حق اہل عرفان کہتے ہیں کہ الف ایک یاری اللہ پاک والی اور یاریاں سب خالیاں نے، بندیا اپنے گریبان دے اندر جھانک کے ویکھ تینوں سارے دروازے تو مایوسی ہو سکتی ہے نہ ہو سکتی ہے، ایک اس مالک و مختار دی بارگاہ ایسی ہے کہ جتھے بندہ جنہ بھی گناہگار کیوں نہ ہوئے جدوں اپنے مالک وال دھیان کرتا ہے اللہ فرماتا میرے بندے دس تینوں کی مسئلہ ہے دس تینوں کی دکھ ہے، میرے بندے تو میرا بندہ ہے مانگ مانگ مانگ، شیخ سادی فرماندے نے کہ یاد رکھ بندیاں کولو منگیے تے بندے کسے ویلے ناراض ہو جاندے نے، کسے ویلے دیکھ چھڑن گے کسے ویلے ناراض ہو جاندے کہ یار کی تو ہر ویلے جان کھاندا رہنا ہے، بندیاں کو منگیے تے بندے ناراض، اللہ کولو نہ منگیے تے اللہ ناراض ہوندا ہے، اللہ کو منگدے ہی رہنا چاہیے، میرے آقا کریم علیہ السلام کی حدیث پاک ہے، حدیث پاک ہے کہ جب تمہارے جوتے کا ایک تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو وہ تم اپنے رب سے طلب کرو کہ میرے مالک میرا تسمہ ٹوٹ گیا ہے اب مجھے اس حاجت کو میری کو تو پوری فرما، تو بات کر رہا ہوں کہ الف ایک یاری اللہ پاک والی اور یاریاں سبھی خاریاں نے، اہل حق دیا بارگاہ دے وچ ایک اللہ دی یاری دا ایک درس دتا جاندا ہے، اہل حق نے اس مالک دے نال سچی تے پکی یاری لان دے گر دسے نے، الف ایک یاری وہ کہندے نے کہ سینے جنہ دے درداں تو ہیں خالی دلا ایسے بے درداں تو وقت ہو جا پر کھلی رہے جڑی مرشد دی تانگ اندر ایہو جے زمانے تے اکھ ہو جا، بنا مرشد نہیں ملدی سرفرازی اپنے آپ چا پھمے لکھ ہو جا، جڑیاں گڑیاں آپے اڑیاں کدے نچڑن اونچائیاں اوہ گڑیاں سائیاں اوہ گڑیاں چنگیاں اڑیاں جڑیاں سائیاں آپ چڑھائیاں، سائیاں دے ہتھ ڈور ہوئے تے رونق رونق گل وی بن جاندی ہے، دوستاں نے گرامی بزرگاں نے مثال دتی ہے اے گراؤنڈ ہے اے بوٹے بڑے سونے لگے نے تے ترتیب چ لگے نے تے انہاں دی تراش تراش بھی ہوئی ہے کانٹ چھانٹ بھی ہوئی ہے مالی نے انہاں نو خوبصورت کر کے سنواریا ہویا پتہ لگ جاندا ہے کہ ایڑا مالی سر تے ہے تے جڑی جھاڑی ہوندی ہے نا او کوئی شال ہے نو تے کوئی ہے نو او دے سر دے اوتے مالی نے اے جڑے
مالیاں دے ہتھ پودے آئے نا بوٹے مالی اودی تراش تراش کر دیندا ہے مالی اونوں چھانٹدا ہے کہتے ہیں کہ شیخ کا آستانہ ایک دھوبی گاڑ ہوتا ہے جہاں کپڑے کی کھلائی بھی ہوتی ہے اور دھلائی بھی ہوتی ہے اسے اس کی میل اتاری جاتی ہے اس کی میل اتاری جاتی ہے بہرحال بات کر رہا تھا کہ علی ایک یاری اللہ پاک والی ہو یاریاں سبھی خاریاں نے تے کلمے پاک جیا کوئی ورد نہیں ہو جے وچ حقیقتاں ساریاں نے کلمے پاک جیا کوئی ورد نہیں ہو یاد ہے مجھے میں سٹوڈنٹ سی حضور قبلا پیرے طریقت جگر گوشہ ہے شیخ شاہ تنیا والا شریف سرکارے پیر سید نظر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ آپ جس وقت بھی کسی نو دس دیتے سن آپ جس وقت بھی دس دیتے سن تو آپ جڑے معمولات ارشاد فرماندے سی تلقین فرماندے سی آپ فرماندے سی نماز مغرب تو بعد ایک تسبیح کلمہ شریف بھی ضرور کریا کرو سرکار کو میں سنیا بلکہ سرکار تعلیم فرما دے تو بات کریں کہ کلمے پاک سے آپ کو ورد نہیں ہو جیدے وچ حقیقتا ساریاں نے تے غوث پاک سے آپ کو پیر نہیں ہو جنہیں ڈبیاں بیڑیاں کاریاں نے غوث پاک سے آپ کو پیر نہیں ہو جنہیں ڈبیاں بیڑیاں کاریاں نے بندیاں نے پلیکا پایا ہے کہ شاید ایک بیڑی تاری اس کو بعد شاید کبھی بیڑی نہیں تری نہیں اے نہیں ہر بندہ گناہ دے سمندر سے اپنے وجود کی بیڑی نو سمجھ لے کے ڈوبی ہوئی ہے یہ اصلاح دا بہترین طریقہ ہے کہ دنیا داری دے سمندر سے دنیا داری دے دریا وچ سمجھ لے کے میرا وجود ایک کشتی ہے تے اے پانی دے نال دلدل دے اے دے وچ دنیا داری دا گناہ دے پار دی وینا میری بیڑی ڈوبی ہوئی ہے تے جدوں پھر سائیاں دے روح تے آئے گا تے اے دی اے بیڑی کرے گی نا تے پھر اینو یقین ہوئے گا کہ غوث پاک دے کوئی پیر نہیں ہو اج نے ڈبیاں بیڑیاں تاریاں نے اج بھی ڈبیاں بیڑیاں تارتیاں نے کوئی بارگاہ دے وچ آوے تے صحیح کوئی تارتے آوے تے صحیح ڈبیاں بیڑیاں اج بھی تارتیاں نے غوث پاک کیا کوئی پیر نہیں ہو جن نے ڈبیاں بیڑیاں تاریاں نے